आइए देखते हैं। एक मैगजीन है जिसका नाम है वॉच टावर, जिसको एक ईसाई तंजीम निकालती है। और वो ईसाई तंजीम कौन सी है मालूम है आप लोगों को? वो ईसाई तंजीम के बारे में असल जो ईसाई वो कहते हैं कि ये ईसाई नहीं है, ये क्रिश्चियन नहीं है, ये नसारा नहीं होते, ये निचले दर्जे के नसारा है, जिनको नसारा खुद कहते हैं कि ये ईसाई और नसारा नहीं है। वो तंजीम के बारे में बात कर रहा हूं। वो लोग एक मैगजीन निकालते हैं जिसका नाम है वॉच टावर। आप लोगों से मैं पूछूंगा, क्या आप लोग इसकी तादाद बतलाइए, कितने निकालते होंगे? बोलिए, गेस करिए। 1, 10,000? बोलिए। हमारे एक भाई ने कहा 10,000। और कोई? 1 लाख। और मैंने कहा था ना, जब अगर इन मीडिया इस्तेमाल, ये जो लोग मीडिया इस्तेमाल कर रहे हैं, अगर इसकी इंफॉर्मेशन, इसकी न्यूज अगर आपके सामने आएगी तो आपके आंखें बाहर निकल कर आ जाएंगी। याद रखिए, आप चौंक जाओगे। आप लोग जानते हो, और ये जो मैगजीन है 4 कलर मैगजीन है, पूरी कलरफुल मैगजीन, पेपर क्वालिटी आप सोच नहीं सकते, जबरदस्त पेपर क्वालिटी। और बेचते कितने मालूम? सिर्फ 3 रुपया, 4 रुपये, 5 रुपये में, सिर्फ 4 रुपये फ्री में डिस्ट्रीब्यूट करना है लोगों को। ये जो वॉच स्टार मैगजीन है, इसकी तादाद है 37.1 मिलियन। 37.1 मिलियन। सोच सकते हैं आप, 3 करोड़ 71 लाख कॉपीज निकलते हैं इस मैगजीन के। कितने? 3 करोड़ 3 करोड़ 71 लाख। सोच सकते हैं। मुसलमान यहां पर इतना काम करना दूर की बात, सोच भी नहीं सकते हम इतना बड़ा काम करेंगे। आज वो कर रहे हैं। और यही तंजीम और ये जो मैगजीन की मैं बात कर रहा हूं, ये 1 महीने में 1 वक्त नहीं, 2 वक्त निकालते हैं। 15 दिन में 1 वक्त निकलती है मैगजीन। 15 दिन में 1 दफा, महीने में 2 दफा। अब काउंट कर लीजिए कितनी तादाद में वो लोग फ्री बांट रहे हैं, अपने दीन को फैला रहे हैं। यही तंजीम एक और मैगजीन निकालती है जिसका नाम है अवेक। और यह जो मैगजीन है, यह तकरीबन 3 करोड़ 37 लाख निकलते हैं। ये भी, ये मंथली निकलती है, महीने में 1 दफा निकलते हैं। और आप लोग जानते हैं, जो पहले वॉच टावर जो मैगजीन बोला मैं, वो कितने लैंग्वेजेस में निकलती मालूम है आप लोगों को? वो दुनिया के 169 लैंग्वेजेस में निकलती है। 169 जबानों में वो मैगजीन निकाली जाती है, 169 लैंग्वेजेस में। और जो दूसरी मैगजीन बोला मैंने अवेक, वो मैगजीन 81 लैंग्वेजेस में निकाली जाती है। आज हम मुसलमान मीडिया में, मीडिया तो दूर की बात, हम हमारे इलाके में, हमारे छोटे से मोहल्ले के अंदर हम लोगों को इस्लाम की दावत नहीं दे सके। आज के दौर के हिसाब से जो सबसे मशहूर मीडिया है वो है टेलीविजन। आप लोग मुझसे बोलिए कि पूरी दुनिया में आकर इस्लाम का काम करने के वास्ते, दावत के काम के लिए इस्लामिक चैनल्स कितने हैं? किसी के पास इंफॉर्मेशन? 2। पूरी दुनिया में मुसलमानों के जो चैनल है, मुसलमानों के खुद के जो लोग अपने सैटेलाइट पे जो भेजे, वो चैनल है 50 पूरी दुनिया में हो, जिसमें से 35 तो अरबिक चैनल है। 35 चैनल अरबिक है, जो सिर्फ अरबों के लिए है, जो सिर्फ इस्लाह के लिए है, दावत के लिए नहीं। और रहे 15, पूरी दुनिया को ये 15 चैनल्स कवर नहीं कर सकते, हरगिज नहीं कर सकते। अगर कर भी सकते हैं तो हम मुसलमान दावती मैदान में नहीं, इस्लाही मैदान में आ गए हैं, वो भी कुछ कम मुकम्मल नहीं। और अगर आप यहूदियों के चैनल्स की अगर तादाद देखेंगे, क्रिश्चियंस, नसारा की, तो सिर्फ और सिर्फ अमेरिका जो इलाका है, वो अमेरिका के इलाके में 100 चैनल चला रहे हैं वो लोग। कितने? 100 चैनल्स। 100 चैनल्स पे 24 घंटे यहूदियत की, नसरानियत की दावत दे रहे हैं। और हम हमारे इलाके में, हमारे हिंदुस्तान में जो चैनल्स आते हैं,
صبح کے وقت اٹھیے 6 بجے سے لے کر یا 5:30 بجے سے لے کر 8:30 بجے تک آپ دیکھیے تقریباً ہندی چینلز پر، معلوم ہے کیا تک کوئی دیکھا؟ دیکھیں آپ لوگوں میں سے کوئی؟ ارے کم سے کم یہ تو دیکھو، کم سے کم یہ تو دیکھو کہ کون ہمارے ملک میں کیا کر رہا ہے۔ زی ٹی وی دیکھیے، سب ٹی وی دیکھیے، تقریباً ہندی چینلز کی بات کر رہا ہوں میں آپ کو، وہ تمام چینلز کے اوپر صبح میں 6:30 بجے سے لے کر 8:30 بجے تک یہودیوں کا، نصرانیوں کا اور ایک ہندوازم کے پنڈت کا بیان چلتا ہے۔ وہ لوگ اپنے اسلام کو، اپنے مذہب کو پروپیگیٹ کر رہے ہیں۔ اور ہمارا مسئلہ یہ ہو گیا، وہ بیچارہ آیا تھا ایک چینل جو اسلام کا کام کرتا ہوں بول کے، اس کو بھی دبانے کی کوشش چل رہی ہے، پیس ٹی وی۔ آج حیدرآباد کے کئی علاقوں میں آ رہا، کئی علاقوں میں نہیں آ رہا، اس کے باوجود قوم بول رہی، جس کے پاس آ رہا وہ قوم بول رہی ہمارے پاس تو آ رہا، جس کے پاس نہیں آ رہا وہ قوم بول رہی میرے پاس ٹائم نہیں ہے دیکھنے کے لیے، بس سب اپنی اپنی جگہ خاموش بیٹھے ہوئے۔ ارے آپ لوگوں کے لیے نہیں ہے وہ چینل، وہ ہندو بھائیوں کے لیے، کرسچن بھائیوں کے لیے، نصرانی بھائیوں کے لیے، کم سے کم ان کے لیے آپ لوگ جدوجہد کرو، ان کے لیے کم سے کم وہ چینل کو کھلواؤ۔ آپ لوگوں کے لیے نہیں، آپ لوگ پیدائشی مسلمان ہیں، آپ لوگوں کو حقیقت نہیں معلوم، آپ لوگوں کو ورثہ مل گیا سو اسلام۔ جو آدمی اسلام کی اور سے مشقتیں کر کر، محنتیں کر کر، تکلیفیں اٹھا کر، اذیتیں لے کر جو اسلام میں آتا ہے، اس سے پوچھو اسلام کی کیا چیز ہے اسلام۔ آج ہم یہ دعوتی پہلو میں بالکل پیچھے ہو چلے ہیں۔ اگر ایک مثال دوں میں آپ لوگوں کو، آپ روز صبح جاب اور نوکری پر جاتے ہیں، اور جب آپ کی چھٹی کا ٹائم ہوتا ہے، آپ کا جاب ٹائم ختم ہوتا ہے، جب آپ آفس سے نکلتے وقت سوچتے ہیں کہ اب گھر جاؤں گا، فریش ہو کر صحیح اور سکون سے بیٹھ کر کھانا کھاؤں گا اور آرام کروں گا۔ کیوں؟ صبح سے میں کام کر کے ذہنی طور پر بھی تھک گیا ہوں اور جسمانی طور پر بھی تھک گیا ہوں۔ ہم سب میں یہی ایک بات رچی اور بسی ہے۔ ایک دن ہوا یوں، آپ گئے اور اس دن ویکینڈ تھا، ہفتے کا دن تھا یا جمعے کا دن تھا، آفس میں کام بہت زیادہ تھا، رپورٹس دینا تھا، آپ بہت تھک گئے اس دن، عام دنوں میں جتنا تھکتے آپ اس سے زیادہ تھک گئے آپ۔ اس دن آپ بولے آج تو کچھ بھی نہیں، کسی سے دوست سے بھی نہیں ملوں گا، ٹی وی بھی نہیں دیکھوں گا، نیکیاں نہیں کماؤں گا ٹی وی دیکھ کے آج، لہذا سو جاؤں گا جا کے۔ جیسے ہی آپ گھر میں پہنچے، آپ کو خبر ملی کہ آپ کے پڑوسی نے بلا وجہ آپ کے والدہ کو گالیاں دے دی۔ آپ تھکے ہوئے، بات کو ذہن میں رکھیے، آپ تھکے ہوئے، آپ گھر میں ختم رکھتے ہیں، آپ کو معلوم ہوا کہ پڑوسی نے بلا وجہ آپ کے والدہ کو گالیاں دے دیا ہے، آپ کیا کریں گے؟ کیا کریں گے بھائی بولیے؟ لڑیں گے؟ کیا کریں گے بھائی؟ سمجھائیں گے؟ کیا کریں گے؟ سو جائیں گے؟ کھانا کھا کر سو جائیں گے کیا؟ ہرگز نہیں سوئیں گے، بلکہ جدوجہد کریں گے۔ کوئی لڑے گا، کوئی سمجھائے گا، کوئی مار کے اس کا سر پھوڑ دے گا، ہے نہیں؟ لڑے گا۔ کیوں معلوم؟ کیونکہ آپ کی والدہ سے محبت کرتے ہیں، آپ اپنی والدہ کو عزیز رکھتے ہیں، آپ اپنی والدہ کو عزیز رکھتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ سورہ مریم سورہ نمبر 19 آیت نمبر 88 اور 89 میں ارشاد فرماتے ہیں وَقَالَ اتَّخَذُ الرَّحْمَنُ وَلَدًا، یہ لوگ کہتے ہیں کہ رحمان نے اولاد جنی، اللہ نے بیٹا جنا، یہ اللہ کے نزدیک بہت بڑی گالی ہے۔ اتنا کافی نہیں، اللہ آگے کہہ رہے ہیں اگر اس بات کو سمجھنے کی شعور، اس بات کو سمجھنے کی عقل، اس بات کو سمجھنے کی فکر آسمان کو اگر ہوتی تو آسمان پھٹ جاتا، زمین کو اگر اس بات کا شعور ہوتا تو زمین شک ہو جاتی، اگر ان پہاڑوں کو اس بات کا احساس ہوتا کہ لوگ یہ کہہ رہے ہیں اللہ نے اولاد جنی تو پہاڑ ریزہ ریزہ ہو جاتے۔ لیکن آج ہم